अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हम जो सीखेंगे वो है तजवीद का तारुफ, तजवीद की पहचान कि तजवीद है क्या। हम अपनी क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन करवा दूँ। मेरा नाम हाफिज़ा इकरा है। मैंने जिनसे तजवीद सीखी है उनका नाम है कारी इमरान साहब। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने तजवीद भी सऊदीया से सीखी है और जैसे उन्होंने तजवीद सीखी है, जैसे कि वो कुरान मजीद को पढ़ते हैं जिस तलफ़्फ़ुज़ से, जिस लबो लहजे से, वैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा। मतलब कि जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब सहाबा को सिखाया, वैसा ही मेरे जो जिनसे मैंने हिफ्ज़ किया कारी इमरान से, उन्होंने भी आगे हमें वैसा ही सिखाया। इंशाल्लाह मैं आपको तजवीद का पूरा कोर्स करवाऊँगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर भी करें ताकि जो लोग, जो ख़वातीन एकेडमी नहीं ज्वाइन कर सकती, वो घर बैठ के कुछ मिनट्स की जो क्लासेस होती हैं, कुछ देर की क्लासेस लेके वो कुरान पाक को पढ़ने का तरीका सीख लें। तो अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। आज का हमारा लेक्चर है तजवीद का तारुफ। तजवीद क्या है? जो हम रिवायत पढ़ेंगे वो है रिवायत हफ्स अन आसिम। और भी काफ़ी मुख्तलिफ रिवायात हैं, लेकिन जो हम सीखेंगे ये नाम आपको याद होना ज़रूरी है। रिवायत पढ़ रहे हैं हम रिवायत हफ्स अन आसिम। किस तजवीद क्या है? किसी ने हज़रत अली से पूछा कि तजवीद क्या है, तो हज़रत अली ने फरमाया हुआ तजवीदुल हुरूफ व मारिफतुल वुकूफ। तजवीदुल हुरूफ के कहाँ रुकना चाहिए, इसमें महारत। सबसे पहले हमें तजवीदुल हुरूफ क्या है, इसका मतलब कि वो हरूफ तजवीद उसी को कहते हैं कि मखारिज, सिफ़ात, इनमें हमें महारत आनी चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि जब हम कुरान पाक पढ़ रहे हैं, किसी आयत में अगर हमारा सांस, आयतें होती हैं कुछ बहुत लंबी लंबी, उसमें हमने कहाँ वक्फ़ लेना है, कहाँ से इब्तदा करनी है, दोबारा वहाँ पे वक्फ़ लेके कहाँ से इब्तदा करनी है, इसमें महारत आनी चाहिए हमें। और तजवीदुल हुरूफ की पहचान कि हमें मखारिज आने चाहिए। मखारिज कहते हैं कि जो हम पढ़ते हैं हरूफ तहज्जी मतलब कि अलिफ, ब, त, स, ये सारे जो हैं, इनका पता होना चाहिए कि जो हरूफ हम निकालते हैं वो कहाँ से निकालते हैं। मतलब सारे हरूफ तो मुंह से ही निकलते हैं, लेकिन कुछ हरूफ है जो हमारी हलक से निकलते हैं, कुछ हमारी ज़ुबान से। इंशाल्लाह ये भी हम आगे पढ़ेंगे। तो हमें इसमें महारत आनी चाहिए। तजवीद ज़रूरी क्यों है? अब मैं आपको इस पर एक शेर सुनाऊंगी, अरबी में है। मल्लम युजव्विदिल कुरआन आसिम। जो कुरान मजीद को तजवीद के साथ नहीं पढ़ता वो गुनहगार है। इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि तजवीद हमारे लिए कितनी ज़रूरी है और तजवीद को हमें सीखना है इंशाअल्लाह। कुरान मजीद को जो पढ़ने का तरीका है, सही तलफ़्फ़ुज़ है, वो क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इक़राउल कुरआन बिलहूनिल अरबी व अस्वातिहा। कुरान मजीद को अरबों के लबो लहजे से पढ़ो और तिलावत करो। अरब जैसे पढ़ते हैं हम, पाकिस्तान में तो पढ़ते हैं अलिफ, बा, ता, सा, लेकिन अगर आप अरबों में से किसी को देख लें तो वो ऐसे आपको पढ़ते हुए नहीं दिखेंगे, अलिफ, बा, ता, सा। वो पढ़ते हैं अलिफ, ब, त, स, जीम। इंशाल्लाह ये भी हम तख्ती आगे पढ़ेंगे, लेकिन जो मकसद बताने का वो ये है कि हमें कुरान मजीद को अरबों के लबो लहजे से पढ़ना चाहिए। आगे हम इस पर मज़ीद बात करेंगे कि पढ़ने का जो तरीका है वो क्या है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि ख़ुद अरब थे, मतलब अरबी थे, अरब में रहते थे, कुरान मजीद भी अरबी ज़ुबान में ही नाजिल हुआ। और वो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद अरबी में इसीलिए नाजिल किया ताकि लोगों को अल्लाह ताला जो फरमा रहे हैं वो समझ आए। हमने भी कुरान मजीद को जैसे हम कुरान मजीद को पढ़ते हैं, हम जब कोई इंग्लिश बोलते हैं, इंग्लिश में कोई बात करते हैं, तो हम एक्सेंट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं कि जैसे अमेरिकन बोलते हैं हम भी वैसे बोलें। तो हम कुरान मजीद में क्यों इस चीज़ का ध्यान नहीं रखते कि जैसे अरब कुरान मजीद को पढ़ते हैं,
عربی بولی ہے یہ، تو ہمیں عربی ایک بولی ہے اور قرآن مجید بھی عربی میں ہی نازل ہوا ہے، تو ہم اپنے طریقے سے کیوں پڑھیں؟ ہم آگے انشاءاللہ یہ بھی پڑھیں گے کہ الف با تا سا یہ کیسے آیا، لیکن اب ہم مزید آگے یہ جاری رکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عربی قرآن مطلب انہوں نے بھی عرب تھے، وہ عرب میں قرآن پاک نازل ہوا، اور ہمیں بھی عربی طریقے سے ہی پڑھنا چاہیے، اپنے سے کوئی طریقہ ہمیں نہیں ایجاد کرنا چاہیے، جیسا کہ پاکستان میں بہت زیادہ عام ہے، جیسے کہ ہم پڑھتے آ رہے ہیں، جیسا کہ آپ لوگوں نے پڑھا۔ تو امام جزری جو ہیں انہوں نے 1000 سال پہلے ہی فرما گئے تھے، مطلب کہ ہم کچھ حروف ہیں حروف تہجی میں کہ جن کی آواز ہم اوپر کی طرف کر کے پڑھتے ہیں، انہیں کہتے ہیں ہم استعلاء کے حروف، اور کچھ حروف ہیں جنہیں ہم نیچے کی طرف آواز کر کے پڑھتے ہیں استفال کے، جیسے کہ الف ب ت، یہ استفال ہے، نیچے کی طرف آواز کا مائل ہو رہی ہے، نیچے کی طرف آواز جا رہی ہے، مطلب کہ ان حروف میں پستی ہے۔ ب اگر ہم پڑھیں گے با تو یہ با مطلب آواز کا اوپر کی طرف اٹھنا، تو یہ استعلاء کا صفات الحروف میں تبدیلی ہو گئی، اور یہ تو لحن ہے، لحن مطلب کہ غلطی ہے، اور ہمیں غلطی سے بچنا چاہیے۔ استعلاء اور استفال میں واضح فرق ہے۔ 7 حروف ہیں جو باریک 7 حروف ہیں جو پر پڑھے جاتے ہیں، پر کا مطلب کہ اوپر کی طرف آواز، وہ ہم تب پڑھیں گے جب ہم انشاءاللہ قاعدہ سٹارٹ کریں گے۔ 7 حروف ان میں استعلاء کی صفات پائی جاتی ہے، اور جو باقی حروف ہیں حروف تہجی کے ان میں استفال کی صفات پائی جاتی ہے، تو پھر ہم اسے اپنے طریقے سے کیوں پڑھتے ہیں؟ یہ ہمارا ہو گیا ہے تجوید کا تعارف۔ آگے ہم یہ بھی سیکھ لیتے ہیں کہ جب شروع سے الف ب ت س مطلب اس طریقے سے چلتا آ رہا تھا، تو الف با تا سا کس نے پڑھا، کس نے سب سے پہلے سٹارٹ کیا؟ کچھ لوگ تھے عرب میں، جیسے کہ ہمارے یہاں پہ ہے نا پاکستان میں پنجاب بھی ہے، لاہور ہے، کراچی ہے، ان میں پنجابی کا تھوڑا سا ڈفرینس آ جاتا ہے، مطلب بولنے میں کسی کی بولنے کا طریقہ الگ ہے، کسی کا الگ ہے، ایک ہی ورڈ کو مطلب کافی لوگ ہیں جو علیحدہ علیحدہ طریقوں سے بولتے ہیں۔ ایسے ہی جب قرآن پاک پڑھتے تھے لوگ، وہ کیونکہ عرب تھے تو عربی میں ہی انہوں نے قرآن پاک پڑھنا تھا۔ اب وہ جو ورڈز ہیں عربک میں، جیسے کہ الف، اب ہم کہیں بولتے ہیں آنا، اس میں الف بھی آ جاتا ہے، نون بھی آ جاتا ہے، اور دوبارہ سے الف آ جاتا ہے، اسی لیے تو انہیں بہت زیادہ مشکل ہوتی تھی۔ کچھ علاقے تھے جن میں لوگوں کو بہت زیادہ مشکل ہوتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے تھے بتانے کہ یہ والے حروف تو ہمارے علاقے میں اس طرح بولے جاتے ہیں، لیکن آپ تو انہیں اس طرح پڑھتے ہیں۔ تو ایسے کافی لوگوں نے شکایت کی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بات کی کہ ہمارے علاقے میں یہ حروف اس طرح نہیں پڑھے جاتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنی دیر تک اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہے، اپنی دعا جاری رکھی انہوں نے، تو اللہ تعالیٰ نے کچھ طریقوں سے جو حروف ہیں انہیں پڑھنے کی اجازت دے دی، کچھ طریقوں سے ہی۔ اب ہم ان میں یہ طریقہ ہرگز نہیں تھا الف با تا سا، یہ ہم پاکستانیوں نے خود بنایا، مطلب کہ اجمی وہ لوگ جنہیں یہ پڑھنے میں اختلاف تھے، ہم بھی انہی میں سے ہیں، جو علاقے جو تھے عرب میں جن سے نہیں پڑھا جاتا تھا کہ الف تھا وہ کسی اور طریقے سے پڑھتے ہوں گے، انہی سے چلتا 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 ہمارے تک آ پہنچا الف، انہی سے پھر چلتا آیا ہمارے پاس با تا سا جیم، جبکہ ایسا تھا ہی نہیں، اور اس کی اجازت بھی اللہ تعالیٰ نے نہیں دی۔ تو ہم کیوں ایسے نہ پڑھیں جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھا؟ ہم کیوں اپنے طریقے سے تجوید کو سیکھیں؟ آپ بھی خود چیز سوچیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود عربی تھے، قرآن مجید بھی عربی میں نازل ہوا، کیوں نازل ہوا؟ تاکہ عربوں کو سمجھ آئے کہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عربی تھے، قرآن مجید عربی میں تھا، تو ہم اسے اپنے طریقے سے کیوں پڑھیں؟ ہم بھی عربی طریقے سے ہی قرآن مجید کو پڑھیں گے۔ امید ہے آپ کو اس لیکچر میں کافی چیزیں نئی ملی ہوں گی اور کافی چیزیں سمجھ بھی آئی ہوں گی۔ یہ اتنا سا تعارف تھا اس کا کہ تجوید کیا ہے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس سے اپنا سبق سٹارٹ کریں گے قاعدے کا، جو ہم قاعدہ پڑھیں گے وہ ہے نورانی قاعدہ۔ آج ہم اپنی کلاس یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.